موسی ریور کے علاقوں میں انہدامات، شنکر نگر میں بچوں کے دل دہلا دینے والے واقعے منظر عام پر۔ جی ہاں ناظرین، موسی ندی کے علاقوں میں انہدامی کاروائیوں نے کئی خاندانوں کو تباہ کر دیا ہے۔ خاص طور پر شنکر نگر میں اپنے تباہ شدہ گھروں کے قریب روتے ہوئے معصوم بچوں کے دل دہلا دینے والی تصاویر منظر عام پر آئی ہے، جو ان متاثرہ کمیونٹیز پر جذباتی اثرات کو ظاہر کرتی ہے۔ تباہی کے باوجود کچھ بچے اپنے ٹوٹے ہوئے گھروں کے ملبے کو استعمال کرتے ہوئے عارضی پناہ گاہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ منظر وسیع پیمانے پر ہمدردی کو جنم دے رہا ہے اور انہدامات سے متاثرہ لوگوں کے لیے فوری امداد اور بحالی کے مطالبات اٹھا رہا ہے۔ مقامی حکام نے اب تک جاری انہدامی کاروائیوں سے پیدا ہونے والے جذباتی اور انسانی مسائل پر توجہ نہیں دی ہے، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہے ہیں۔ اسی طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے آپ بنے رہیں شما نیوز کے ساتھ۔